اعوذ باللہ امن الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم آج ہم انتہائی اہم موضوع پر جو مشرق وسطہ میں ایک صورت رفتار تبدیلیوں کا عمل جاری ہے اس کے بارے میں گفتگو کریں گے اتوار کے روز دنیا بھر کی اخبارات میں یہ اس بات کا ذکر ہوا ہے کہ اسرائیلی وزیر اعظم نعتن نے پومیوں کی موجودگی میں پرنس کراؤن پرنس سے سلمان سے سعودی عرب کے نئے تعمیر شدہ شہر جسے نیومون کہتے ہیں ایک ایک ملاقات کی ہے سعودی عرب کا رویہ قابل غور ہے کہ جب یو اے نے سوڈان نے اس اسرائیل کو تسلیم کیا تو وہاں عوامی سطح پر کوئی شدید رد عمل نہیں ہوا سعودی عرب بنظر نظر یہ دیکھ رہا تھا کیا اسرائیل کو تسلیم کرنے کے بعد کیا عوام جو ہیں وہ سراپا احتجاج بنیں گے حکمرانوں کے لیے مشکلات پیدا کریں سعودی عرب کو جب یہ محسوس ہوا کہ عوامی رد عمل شدید نہیں ہے اور مخالفانہ حکومت نہیں ہے تو سعودیہ نے اپنا حوصلہ بڑھاتے ہوئے جو ٹرمپ کا ڈاکٹرائن ہے کہ اسرائیل کے لیے مشرق وسطیٰ کے اندر وہ حالات پیدا کر دیے جائیں کہ اسرائیل کو طاقت کو تسلیم بھی کیا جائے اس کی مملکت کو مانا بھی جائے منظور کیا جائے اور عرب ریاستوں کے درمیان اور اسرائیل کے درمیان ایک مفاہمتی یادداشت دستاویز پر دستخط ہو جائیں تاکہ عرب بھی مطمئن ہو جائیں اور اسرائیل کا حوالے سے بھی مطمئن ہو جائیں اور یہ سعودی عرب ایک اور بات جو قابل غور ہے سعودی عرب محسوس کر رہا ہے جو اس کے پاس تیل کی اور گیس کے ذخائر ہیں وہ چند سالوں تک محدود ہو جائیں گے کم ہو جائیں گے سعودی عرب بھی نئی دنیا کے اندر نئے راستے تلاش کر رہا ہے نئی اپرچونٹیز تلاش کر رہا ہے وہ سمجھتا ہے کہ ہم زیادہ دیر تک تیل کی معیشت پر گزارا نہیں کر سکتے اس لیے ٹورزم کی صنعت کو اور دوسری صنعتوں کو بھی ہمیں ترقی دینی چاہیے یہ ایک جوش و ولولہ جو پرنس کراؤن کے ذہن و دماغ کے اندر مبتلا ہے کہ ہم نے سعودیہ کو ایک جدید ریاست بنانا ہے ایک ماڈرن ریاست بنانا ہے اور اس کے لیے ہم نے اپنے رویے کو پیراڈم کو تبدیل کرنا ہے اس لیے وہ سمجھتے ہیں کہ اسرائیل کو تسلیم کرنے سے امریکی مفادات کے قریب پہنچیں گے اسرائیل ان کے لیے وہ بال جان نہیں بنے گا اور عرب ریاستوں کے اندر بھی وہ اتنا بنچال اور زلزلہ نہیں آئے گا تسلیم کرنے گا بلکہ عمل کی فاختہ جو ہے وہ سارے مشرق وسطہ پر تاری اور جاری ہو جائے گی میں سمجھ ہوں ان حوالے سے یہ اب یہ جو حالات پیدا ہوئے ہیں کیا یہ ایران کے خلاف جدوجہد ہے یا ترکی کے خلاف جدوجہد ہے یا پھر تاب فرمان بننا چاہتے ہیں سعودی مم, مملکت کے شہزادے بحرین کے شہزادے اور پھر یو ای کے شہزادے تو ہم سمجھتے ہیں کہ ساری باتوں پر سب سے اہم بات یہ ہے کہ عرب ریاستیں یہ چاہتی ہیں کہ ہم امن کو بر اس سے پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ پانچ سات روز پہلے جب مشرقی یوروشلم میں اسرائیل نے بارہ سو ستاون نئے رہائشی یونٹ بنانے کی کوشش کی تو اس پر بھی سعودی عرب نے شدید رد عمل کا ادار کیا تھا لیکن ان تمام باتوں کے باوجود اسرائیل اور سعودی عرب آپس میں ایک ابراہم کرنا چاہتے ہیں یعنی وہ معاہدہ کرنے چاہتے ہیں جو سمجھ لیں کہ ملت اسلامیہ یہودیوں عیسائیوں اور مسلمانوں کے درمیان جو ملت ابراہیم ایک تصور ہے اس کو ایک نئے منافقانہ انداز سے آگے بڑھا رہے ہیں تو کیا پھر ان حالات میں کیا پاکستان سعودی عرب اور یو اے کے ساتھ جو ہمارے نو دس بلین ڈالر کے مفادات ہماری وہاں پاکستانی ملازمتیں کر رہے ہیں مفادات پاکستان کے وبستہ ہیں کیا ہم ان کے تحفظ کے لیے کیا اقدامات کر رہے ہیں سعودی عرب میں بھی مشکلات پیدا ہو رہی ہو رہی ہیں یو ای میں بھی مشکلات پیدا ہو رہی ہیں پاکستان کو اپنی وزارت خارجہ کو مؤثر اور فعال بناتے ہوئے اپنے پاکستانیوں کے لیے پاکستانیوں کے مفادات کا کس طرح تحفظ کرے گا اور اگلی عام بات یہ ہمیں دیکھنی چاہیے کیا عرب ریاستوں کے جو تعلقات اسرائیل سے ڈیولپ ہو رہے ہیں کیا پاکستان کے لیے بھی اس میں کچھ مفادات وابستہ ہیں حالانکہ وزیراعظم پاکستان نے کہا کہ ہم قائد اعظم کی بات اور پھر جب تک اسرائیل فلسطین کو تسلیم نہیں کرتا ہم ہم اسرائیل کو تسلیم کرنے کے لیے ذہنی فکری عملی طور پر بالکل تیار نہیں ہے یعنی پاکستان کا موقف تو روز روشن کی طرح واضح ہے لیکن ان سار ساری باتوں کے باوجود پاکستان کو بھی اس بات پر غور کرنا چاہیے کیا ہم اسرائیل سے جو عرب و کے تلقات بہتر ہو رہے ہیں کیا ہم اس ان تلقات کو استعمال کرتے ہوئے انڈیا اور اسرائیل کے درمیان جو بڑھتا ہوا فوجی تعاون ہے ٹیکنالوجی کی ٹرانسفارمیشن ہے کیا ہم اس میں رکاوٹ بن سکتے ہیں یہ بھی ایک پاکستانی کے لیے ایک اپرچونیٹی کا موقع ہے کہ ہم اپنے اپنے تحفظات مشرق وسطیٰ میں کس طرح ان کا تحفظ کر سکتے ہیں اور اسرائیل اور انڈیا کے درمیان ہم کس طرح خلا یا تفریق پیدا کر سکتے ہیں اگلی بات یہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان وہ واحد ملک ہے جو ایک نظریاتی مملکت ہے اس نظریاتی تصور کے ساتھ آگے بڑھنا چاہیے اور جہاں تک سعودیہ کا اور اسرائیل کا معاہدہ جسے ابراہم اکارڈ کہا گیا ہے این گنج ممکنات اس میں یہ نظر آ رہی ہیں کہ شاید فلسطینیوں کے لیے بھی کچھ نہ کوئی سہولت درکار ہو چونکہ آج تک سعودی عرب کے شاہ فیصل کا اور سب لوگوں کا یہ متفقہ اس طرح کے عمر رہا ہے کہ ہم نے اسرائیل کو تسلیم نہیں کرنا اگر اسرائیل کو تسلیم کرنے کی گنجائش کی ایک ہی صورت نظر آتی ہے ساری اب عرب مملکتوں کے لیے کہ وہ فلسطین کے حقوق کا تحفظ کر سکے ہم سمجھتے ہیں ان حوالوں سے پاکستان کے لیے یہ ایک بڑی تبدیلیوں کا وقت ہے ہماری وزارت خارجہ کو بھی بنظر امیق جائیدہ لینا چاہیے حالات کا حالات اتنی تیز رفتاری سے تبدیل ہو رہے ہیں کہ جب تک اس کے ساتھ قدم سے قدم ملا کر ہم نہیں چلیں گے پاکستانی وزارت خارجہ بیدار مغز کے لوگوں کے پاس ہے اگر وہ اس کو پاکستان کے مفادات کے لیے استعمال نہیں کر سکتے تو ایک اور بات جو کہی کہ جا سکتی ہے کہ جیو بائیڈن پھر کیا ہم یہ یہ بھی سوچنا چاہیے کہ جیو بائیڈن کے آنے سے پہلے یہ ٹرمپ ڈاکٹرائن جو غالب آ رہا ہے مشرق وسطیٰ کے اندر اس کے ہم پر کیا اثرات مرتب ہوں گے اور یہ بھی یاد رکھنی چاہیے کہ ناتن یاہو کو بھی مقامی سطح پر کرپشن کے چارجز ہیں اور جو شہزادہ پرنس ہے اس پر بھی اپنے ایکٹیویسٹ کے خلاف بنیادی حقوق کی تلفی کے خلاف یمن پر حملے کے خلاف اور وہ جمال خشودی کی گمشدگی یا اس کے قتل پر وہ بھی انڈر پریشر ہے تو کیا یہ دونوں ممالک کے جو ذمہ داران لوگ ہیں اپنے اوپر پڑے ہوئے بوجھ کو ہلکا کرنے کے لیے یہ تیز رفتاری سے دونوں مملکتوں کو ساتھ لا رہے ہیں میں سمجھتا ہوں کہ آپ پاکستان کے لیے یہ ناگزیر ہو گیا ہے کہ جدید ترین سفارتی تقاضوں کے مطابق اور ساتھ اپنے سفارت خانوں کو مؤثر اور فعال بناتے ہوئے اپنے وسیطر مفادات کے لیے امریکہ کے ساتھ بھی تعلقات کو بہتر انداز سے استوار کرے سی پیک کے حوالے سے بھی اپنی کارکردگی کا اضافہ کرے اور پاکستان کے ادارے جو حفاظتی ادارے ہیں سلامتی کے ادارے ہیں وہ بھی چکنے اور چوکس ہیں کہ پاکستان کو کہیں سفارتی سطح پر یا یوں سمجھ لیں کہ فوجی موازوں پر کوئی مشکلات نہ درپیش ہوں میں سمجھتی ہوں ان حوالوں سے پاکستانی قوم کے لیے یہ ایک نیا راستہ تلاش کرنا ہے ایک نئی اپرچونیٹیز ہمارے لیے ابھر رہی ہیں ہم امید کرتے ہیں اپنی وزارت خارجہ سے کہ وہ یو اے کے اندر جو ملازمین ہیں پاکستانی اور سعودی عرب کے اندر جو ملازمین ہیں ہم ان کی نوکریوں کا تحفظ کر سکیں گے اور ان کے لیے ہم بہتر وہاں مواقع مزید مواقع تلاش کر سکیں گے و آخر اللہ رب العالمین